नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरति ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व असहाबि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सामीन मोहतरम, आज हम औलिया अल्लाह का जिक्र करेंगे। सफर का महीना है। सफर के महीने को अल्लाह वालों से निस्बत है। इसमें बहुत सारे अल्लाह के नेक बंदे ऐसे हैं जिनका इंतकाल हुआ है या जिनकी विलादत हुई है, तो अल्लाह वालों से इस महीने को निस्बत है। तो इंशाअल्लाह हम अल्लाह वालों का जिक्र करेंगे। तो रब्बे जुल जलाल का कुरान पहले पढ़ते हैं। रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, अला खबरदार, खबरदार। आप याद रखें कि जब आज भी ऐसा ही होता है कि जब रात को हम सो जाते हैं, हमारे घरों के बाहर चौकीदार आजकल तो सीटियां बजाते हैं, तो पहले वक्तों में जब कोई पहरा देता था ना, पहरेदार होता था, तो वो आवाजें देता था, खबरदार खबरदार, कोई चोर डाकू इन घर वालों को या इन घरों को लावारिस न समझे। मैं इनका मुहाफिज हूं, मैं इनकी हिफाजत करने वाला जाग रहा हूं। कोई चोर डाकू इस घर में जाने की या इस घर में चोरी चकारनी करने की जुर्रत ना करे, क्योंकि इनके घर का मुहाफिज जो है वो जाग रहा है। तो वो खबरदार खबरदार की आवाजें लगाता था। तो रब्बे जुल जलाल ने इस आयत मुबारका के शुरू में ही फरमाया, अला खबरदार, इन्ना बेशक औलिया अल्लाह, अल्लाह के जो औलिया हैं, अल्लाह के जो वली हैं, अल्लाह के जो दोस्त हैं, अल्लाह के जो प्यारे हैं, अल्लाह के जो महबूब बंदे हैं, ला खौफुन, उनको कोई खौफ नहीं है इस दुनिया में रहते हुए। ना उन्हें किसी की बादशाही का डर है, ना उन्हें किसी माल दौलत के लुट जाने का कोई डर खौफ है, और ना ही उन्हें जनाबे वाला किसी अपनी जान माल का खौफ है, ना अपनी आल औलाद का खौफ है। अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदों के ऊपर ये इनाम, ये नेमत अता फरमाई है कि अल्लाह ने उनके दिलों से हर किस्म के खौफ को दूर कर दिया है। ना उन्हें किसी दुनिया का डर है, ना किसी की बादशाही का, ना किसी वजीर आजम का खौफ डर है, ना उन्हें अपने कोई माल जान आल औलाद लूटने का कोई खौफ डर है। अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदों को इस दुनिया में हर किस्म के खौफ से पाक कर दिया है। वला हुम यहज़नून, और ना ही उनको आखिरत में कोई हुज़्न, कोई गम, कोई फिक्र होगी कि जिस तरह हम जाएंगे। आप जानते हैं कि जब कयामत का दिन होगा, मैदान महशर लगा होगा, हर बंदा नफ्सो नफ्सी के आलम में होगा, हर बंदा परेशान हाल होएगा, हर बंदे को जनाबे वाला सहारे की, वसीले की तलाश तो होगी। कोई अपने माँ बाप को तलाश कर रहा होगा, कोई अपने पीरो मुर्शिद को, कोई उस्ताद को। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो मेरे महबूब बंदे हैं, मेरे वली हैं, मैं रब्बे जुल जलाल ने उनके ऊपर ये अता फरमाई है कि दुनिया में भी इनसे हर किस्म के गम और खौफ को पाक कर दिया है, इनको दूर कर दिया है इनसे, और आखिरत का भी इनको कोई हुज़्न, कोई मलाल, कोई गमगीनी, कोई फिक्र नहीं होगा। अल्लाह रब्बे जुल जलाल इनको वो मकाम व मर्तबा अता फरमाएगा कि जो किसी और के नसीब में नहीं होगा, जो अल्लाह अपने नेक बंदों को मकाम और मर्तबा अता फरमाएगा। तो रब्बे जुल जलाल ने फरमाया कि अला खबरदार, बेशक जो औलिया अल्लाह हैं, अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के महबूब, अल्लाह के प्यारे बंदे हैं, उनको दुनिया में भी कोई गम नहीं, कोई फिक्र नहीं। दुनियादार जो कोई सोच रहा होगा कि ये पीर बाबा है, और याद रखे कि इसको जनाबे वाला किसी किस्म का कोई हम प्रेशराइज करेंगे, दबाव डालेंगे, तो ये दुनिया के लालच में आ जाएगा, या दुनिया के जनाबे वाला मालो मता की लालच, हिर्स और हवस में आ जाएगा। नहीं, अल्लाह का जो वाकई वली होता है, वैसे आजकल दुनिया में 2 नंबर पीर बड़े 2 नंबर पीर है, दौलत के पुजारी, दुनिया के पुजारी, बड़े बड़े सज्जादा नशीन, गद्दी नशीन, जो बैठे हैं दरबारों पर, मजारों पर कब्जा करके बैठे हैं, मजारों को ठेके पे देते हैं,
مزاروں پر جناب والا میلے ٹھیلے لگواتے ہیں۔ یہ چیزیں سن کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے جو مزارات ہیں ہم نے ان کو دنیا کی پیسوں کی منڈی بنا دیا ہے۔ یہاں دکاندار آتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، دکان لگاتے ہیں، اپنا کاروبار اپنی تجارت کرتے ہیں۔ کتنی افسوس کی بات ہے کہ اللہ کے ولی کے مزار کو ہم نے دکانداری بنا دیا ہے۔ اور یہ جہلا جو جہل قسم کے پیر ہوتے ہیں، میں ان کی بات نہیں کر رہا، بلکہ میں پیر مانتا ہوں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کو، میں پیر مانتا ہوں جناب والا فاروق اعظم کو، میں پیر مانتا ہوں حضرت عثمان غنی کو، میں پیر مانتا ہوں حضرت مولا علی کو، میں پیر مانتا ہوں حضرت امام حسن و حسین، حضرت امام زین العابدین، ائمہ کریمین، حضرت امام جعفر صادق، امام باقر، امام موسیٰ کاظم، جتنا انبیاء ائمہ اکرام ہیں ان کو میں پیر مانتا ہوں۔ اسی طرح حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت خواجہ معین الدین چشتی، حضرت سیدنا داتا علی حجویری، حضرت مسعود الدین فرید الدین گنج شکر، اسی طرح حضرت عبداللہ شاہ غازی، یہ جو ہستیاں ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، یہ دنیا کے پجاری پیروں کی بات نہیں کر رہا۔ ان کے متعلق ہی رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرا ولی، اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ولی وہ ہوتا ہے یا ولی وہ ہے جس کو دیکھنے سے اللہ تعالی کی یاد آ جائے، اللہ کی یاد آئے، کہ انسان ولی کے چہرے کو دیکھے تو اس کو اللہ یاد آ جائے کہ میرا رب کتنی قدرت والا ہے، میرا رب کتنی شان والا ہے، کہ اس نے اپنے بندے کو کتنی حسین بنایا، اس نے اپنے بندے کے اندر کیا کیا کمال، کیا کیا خوبیاں، کیا کیا حسن رکھے۔ اور جناب والا یہاں پر میں حضرت امام محمد رحمت اللہ تعالی علیہ کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے وہ عرض کرنا چاہوں گا کہ حضرت امام محمد رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نہ اپنے چہرے کو ڈھانپ کے رکھتے تھے، اپنے چہرے پر کپڑا ڈال کے رکھتے تھے۔ آپ کو کبھی شاید اللہ قلیل لوگوں نے دیکھا ہوگا، ورنہ آپ اپنا چہرہ لوگوں سے چھپا کے رکھتے تھے، نہیں دکھاتے تھے۔ تو جب آپ کا انتقال ہوا، آپ کی میت کو، آپ کے جسد خاکی کو لے کر لوگ جا رہے تھے تو سامنے یہودیوں کی بارات آ رہی تھی۔ تو ان یہودیوں نے پوچھا مسلمانوں کیا ہوا ہے، یہ کس کو لے کر جا رہے ہو؟ تو لوگوں نے بتایا کہ آج حضرت امام محمد رحمت اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہو گیا ہے، آپ کو لے کر جا رہے ہیں۔ تو ان یہودیوں نے کہا کہ یارو ایسا کرو، ہمیں بھی اس کا چہرہ دکھا دو، یہ ہمارا پڑوسی تھا، ہمارے سامنے رہتا تھا، آتا جاتا تھا، لیکن کبھی ہم نے اس محمد کا چہرہ نہیں دیکھا، ہمیں آج اس محمد کا چہرہ تو دکھا دو۔ تو لوگوں نے بات مان لی، جو آپ کے مریدین تھے، آپ کے خلفاء تھے، انہوں نے حضرت امام محمد رحمت اللہ تعالی علیہ کے جب چہرے سے کپڑا ہٹایا تو سارے یہودی دیکھ کر حیران رہ گئے، اور منہ میں انگلی ڈال کر بالکل جیسے کہتے ہیں ان کے اوپر سکتہ طاری ہو گیا، خاموشی طاری ہو گئی، خاموشی چھا گئی۔ جب ہوش میں آئے نا تو انہوں نے، یہودیوں نے ایک جملہ بولا جو میرے لیے، آپ کے لیے باعث فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے مسلمانوں تمہیں مبارک ہو کہ یہ تمہارا چھوٹا محمد، یہ تمہارا چھوٹا محمد اتنی حسین، اتنی سوہنا ہے، تو پھر تمہارے بڑے محمد کے حسن کا کیا عالم ہوگا۔ سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی، میں ان ہستیوں کی پیر مانتا ہوں کہ جن کے حسن کو دیکھ کر یہودی بھی منہ میں انگلی ڈال کر جناب ان کے اوپر سکتہ طاری جائے اور تعریف کیے بغیر نہ رہ سکیں کہ مسلمانوں تمہیں مبارک ہو کہ تمہارا یہ چھوٹا محمد اتنی حسین، اتنی سونا ہے، تو پھر تمہارے بڑے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حسن کا کیا عالم ہوگا۔ تو عزیزان گرامی، میں ان جیسے پیروں کی بات کر رہا ہوں کہ یہ جو اللہ کے ولی ہیں، اللہ نے ان کو کے اوپر بہت انعامات عطا فرمائے ہیں۔ اور پھر رب ذوالجلال نے دوسری آیات مبارکہ میں بھی ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے لوگو ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو یہ دنیا میں اللہ کے سچے لوگ تھے، یہ اللہ کے سچے لوگ ہیں، انہوں نے ہمیں سچائی کی، ہمیں دین کا راستہ دکھایا، ہمیں معرفت کا راستہ دکھایا۔ تو اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں سے سچی عقیدت، محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔